अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आज जिस मर्ज़ के बारे में मैं अपने नाज़रीन को बताऊंगा वो है जरियान। तो नाज़रीन, आज मैं बताऊंगा कि जरियान होता क्या है, इसकी अलामात और वजूहात, असबाब और इसका हर्बल तरीका इलाज और इसके अलावा बहुत सी बातें जिस पर अमल करके जरियान जैसे मूजी मर्ज़ से बचा जा सकता है। तो नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि जरियान है क्या। नाज़रीन, जरियान मर्दाना बीमारियों में से एक बीमारी है जो इंसान को अंदर से खोखला कर देती है, यानी दिन ब दिन इंसान को अंदर से ख़त्म कर देती है। जरियान में एक ख़ास किस्म का लेसदार पानी उज़्व ख़ास से छोटा पेशाब करने से पहले या बाद में कतरे की सूरत में आता है, या जब कोई ज़हन में सेक्स को क्रिएट करे, यानी जिनसी ख्यालात लाए या कोई जिनसे ख्यालात मतलब सोचना शुरू करे, या कोई फाहिश फिल्म देखे या जनाना व मर्दाना अज़ाए तनासल देखे, तो फौरी तौर पर पीनस में से लेसदार कतरों का आना शुरू होता है। और इन्हीं लेसदार कतरों को जो पेशाब से पहले या बाद में आते हैं, या जब वो सेक्स क्रिएट करे परफॉर्म ना करे, या बार बार अक्सर लोगों में आदत होती है कि बार बार सेक्स क्रिएट करते हैं लेकिन परफॉर्म नहीं करते, तो ऐसी सूरत में उस खास से लेसदार पानी आने को जरियान कहते हैं। जरियान के मानी ये जारी होने के हैं, यानी जिनसी फेल के बगैर बिला अरादा ख्वाहिश मनी मजी और रतूबत के जारी होने का नाम जरियान है। जरियान उमूमन 3 किस्म होता है। पहले किस्म को जरियान मनी कहते हैं, फिर जरियान मजी भी है और जरियान वदी भी है। इस मर्ज में मामूली शहवानी ख्यालात या कब्ज़ की सूरत में बाज़ औक़ात बगैर कब्ज़ के भी बिला इरादा उसे ख़ास से मनी खारिज होती है। बाज़ औक़ात पेशाब से पहले या बाद में या फिर मिक्स खारिज होती है। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि जरियान मनी, जरियान मजी और जरियान वदी क्या चीज़ है। जरियान मनी ये तौलीद हैवानी की असल और बुनियाद है। इसकी एक बड़ी निशानी ये है कि फ्रीकैन से हालत इंतशार में कूद का ज़ोहर पजीर होती है। इसके निकलने से फ्रीकैन लज़्ज़त महसूस करते हैं और हल्के फुल्के हो जाते हैं। अब ये चाहे हालत बेदारी में हो या हालत इस्तराक में हो। और जो कि मैंने जिक्र किया है वो ये है जरियान मजी। ये अव्वल ज़िक्र की नाकस हालत है जो इमराज़ मनी से कबल या बाद में थोड़ी मिकदार में नमूदार होती है। और इसकी तीसरी हालत है जरियान वदी। ये भी अव्वल ज़िक्र की नाकस हालत है, ये पेशाब से पहले या बाद में खारिज होती है। तो नाज़रीन, इसके बाद मैं बताता हूँ कि जरियान की असल वजूहात क्या है जिनकी वजह से हमारे नौजवानों में ये मर्ज़ आम होता जा रहा है। नौजवानों में ये मर्ज़ आजकल बहुत ज़्यादा है। अपने हाथों मादा हयात का बहाव इसकी अहम वजह है, या पखाना करते वक्त ज़ोर लगाना, कब्ज़ से पखाना आने की वजह से पेशाब के साथ पहले या बाद में कुआं में मनी खारिज होना। इसके अलावा गर्म अशिया का ज़्यादा इस्तेमाल, कसरत मुबाशरत, सुजाक, जलक, मुशजनी और बार बार सेक्स क्रिएट करना और परफॉर्म ना करना, हर वक्त ज़हन में जिनसी ख्यालात को बार बार क्रिएट करना, उस सेक्स को अपने ऊपर सवार रखना, बार बार नफ्स को रगड़ना, जिनसी चस्के लेना, इसके अलावा पेशाब की जलन, फाहिश ख्यालात और बाज़ औक़ात पेट के कीड़े वगैरह भी इस बीमारी का सबब बनते हैं। इस मर्ज़ में मनी या रतूबतें बगैर इरादा और जुमा के बगैर उज़्व ख़ास से बेदारी की हालत में खारिज होती रहती हैं। तो नाज़रीन, इसके बाद मैं नौजवानों को इसकी अलामात के बारे में बताना चाहता हूँ कि ऐसी कौन सी अलामात हैं जिनसे नौजवानों को पता चल सके कि वो जरियान के मर्ज़ में मुब्तला है। आम इंसान और नौजवानों को इस बात से आगाही होनी चाहिए कि ज़ाहिरी तौर पर अलामात जो मरीज़ में नज़र आती हैं वो ये हैं, जैसे मरीज़ कायल और सुस्त हो जाता है, बाज़ औक़ात मामूली तहरीक पर भी अंजाल हो जाता है, उज़्व ख़ास का बार बार सुकड़ना, यानी उज़्व ख़ास अपनी असल हालत में से सुकड़ना शुरू होता है, यानी जो भी नफ्स की ज़ाती लंबाई है दिन ब दिन उसमें कम होना शुरू होता है। हर वक्त सर दर्द रहता है और कोई परेशानी नहीं, लेकिन हर वक्त दिल परेशान रहता है। यानी ऐसे मरीज़ जो है बज़ाहिर उनको कोई परेशानी नहीं है, लेकिन दिल इस तरह परेशान होगा कि जैसे बड़ी परेशानी है। तो ये इसकी अलामत में से सबसे बड़ी अलामत यह है कि हर वक्त तबीयत परेशान रहना, खुशियाँ दिन ब दिन छोटे होना शुरू हो जाते हैं। खुराक कितनी अच्छी इस्तेमाल करे मगर इसका जिस्म पर कोई असर नहीं होता। आंखों में जलन, आंखों के गिर्द पतंगे उड़ते दिखाई देते हैं, आंखों के गिर्द से हल्के पड़ जाना, बाज़ औक़ात कमज़ोरी की वजह से चक्कर आने लगते हैं, और काम में जी ना लगना, मजाज का चिड़चिड़ापन हो जाना, और कुव्वत जुमा यानी मर्दाना ताकत का दिन ब दिन कमज़ोर होना, नाखूनों का पिछला हिस्सा चांद की तरह सफ़ेद हो जाना। तो नाज़रीन, यहाँ आपको मैं बताता चलूँ, अगर नाखूनों का पिछला हिस्सा एक चावल के बराबर में सफ़ेद है तो समझो 1 साल पुराना जरियान है। अगर नाखूनों का पिछला हिस्सा जो चांद की तरह सफ़ेद हो जाता है, अगर 2 चावल के बराबर है तो समझो 2 साल से जरियान है।
اسی طرح 3 چاول کی مقدار میں ناخنوں کا پچھلا حصہ سفید ہے تو 3 سال سے یہ آپ کو جریان ہے، اور اسے جریان کونا یعنی مزمن جریان کہتے ہیں، اور اسی کو کرونک ڈیزیز کہیں گے جریان کے متعلق۔ اگر یہ تمام علامات کسی شخص میں ظاہر ہوں تو اسے سمجھ آنا چاہیے کہ اسے جریان ہے۔ ناظرین، نوجوانوں میں جریان کا مرض عام ہوتا جا رہا ہے، جس کی بنیادی وجہ ماسٹربیشن یعنی جلد یعنی ہاتھوں سے اپنے آپ کو ضائع کرنا، اطلام، کثرت جمع، اقلام بازی، کیونکہ ان افعال سے عضو خاص کی حس جو بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، اسی کو ہم ذکاوت حس کہتے ہیں، یعنی اس کی حس اتنی زیادہ ہو جاتی ہے، عضو اتنا سینسٹیو ہو جاتا ہے، اور کہ معمولی سی لذت لینے سے یا معمولی سا جنسی خیال آنے سے یا معمولی سی رگڑ لگنے سے عضو خاص سے سفید لیسدار رطوبت کا بہنا شروع ہو جاتی ہے، اور اسی کو ہم جریان کا عرضہ کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ گرم اشیاء کا کثرت سے استعمال، پیشاب میں پیپ آنا یا لیس آنا، یہ تمام اس کی وجوہات میں شامل ہے۔ اس کے ساتھ میں نوجوانوں کو اس کی احتیاطی تدابیر کے بارے میں بتاتا ہوں، جس کو وہ اپنا کر اس موذی مرض سے دور رہ سکتے ہیں۔ یعنی فحش فلمیں نہ دیکھیں، تنہائی میں کم رہیں، گرم و تیز مسالے دار والی اور تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں، پرسکون ماحول میں رہیں، متوازن غذا کا استعمال کریں۔ اس کے ساتھ روزمرہ کرنے والے کام بھی میں بتاتا ہوں۔ پیٹ بھر کے کھانا مت کھائیں، رات کو جلدی سوئیں اور کم از کم 8 گھنٹے گہری نیند سوئیں۔ لباس ڈھیلا ڈھالا پہنیں، تنگ لباس مت پہنیں، کیوں اس میں عضو خاص میں رگڑ لگ کر بھی جریان ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ رات کی غذا ہلکی پھلکی کھائیں، نہیں رات کو کھانا کم کھائیں، اور زود ہضم غذا کھائیں اور سادہ ہونی چاہیے۔ پھلوں کا تازہ جوس ضرور استعمال کریں۔ تو میں ناظرین آپ کو یقین دلاتا ہوں، آپ ان تمام ہدایات پر عمل کریں تو اللہ پاک کے فضل و کرم سے آپ چند دنوں میں جریان جیسی بیماری سے نجات حاصل کر سکتے ہیں۔ اگر آپ مشزنی کرتے ہیں یا اگر آپ اقلام بازی کرتے ہیں تو فوراً توبہ کریں۔ تو ناظرین، اس کے بعد میں آپ کو جریان کا علاج بتاتا ہوں، جو کہ مکمل قدرتی طریقہ علاج ہے۔ ہمارے ادارے تاثیر دواخانے کے ماہر ناز ڈاکٹرز، حکماء، سائنسدانوں نے میری سرپرستی میں برس ہا برس کی تحقیقات اور جریان کے اصل اسباب اور وجوہات کو مد نظر رکھ کر اپنی ریسرچ سے تاثیر ہربل طریقہ علاج کو متعارف کرایا ہے، جو مرض کی نوعیت کے حساب سے مریض کا علاج کیا جاتا ہے۔ ہر طرح کے کیمیائی جڑ سے پاک مکمل طور پر قدرتی علاج ہے۔ اس طریقے علاج کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ یہ خالص جڑی بوٹی سے تیار شدہ اور 100% نتائج کا حامل ہے۔ تو ناظرین، ہمارے دواخانے میں جو علاج کیا جاتا ہے وہ کیمیکل، اسٹیرائڈ یا سنتھیٹک اجزاء سے پاک ہوتا ہے، اور ہمارے دواخانے پہ یعنی تاثیر دواخانے پر قدرتی طریقہ علاج کیا جاتا ہے۔ اس طریقے علاج کا کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے۔ یہ خالص جڑی بوٹیوں سے تیار کیا جاتا ہے اور 100% نتائج کے حامل ہے۔ تو ہمارے ادارے تاثیر دواخانے نے جریان کے لیے بڑا مؤثر طریقہ علاج پیش کیا ہے، جس کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے، اس سے نہ صرف مرض ہمیشہ کے لیے ختم ہو جاتا ہے، بلکہ مادہ منویہ کو گاڑھا کرتا ہے، اور نیز اعصاب، دل اور دماغ کو بھی تقویت ملتی ہے، اور وہ مقوی دعائیں استعمال کرنے کے قابل ہو جاتا ہے۔ جوانی میں کی گئی غلط کاریوں کے مہلک اثرات جسمانی نظام کی تباہی کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں۔ کثرت مباشرت سے جنسی غدود اپنے فعل صحیح طور پر انجام دینا بند کر دیتے ہیں، جس کے باعث صورت انزال، قوت دفاع کی کمی، مریض قبل از وقت جنسی، جسمانی اور اعصابی کمزوری میں مبتلا ہو جاتا ہے، ذہنی انتشار بڑھ جاتا ہے، قوت دفاع میں کمی واقع ہو جاتی ہے، تولیدی مادے کمزور پڑ جاتے ہیں، انسان وقت سے پہلے بوڑھا نظر آنے لگتا ہے، خواہش مباشرت ختم ہو جاتی ہے۔ تو ناظرین، ہمارے ادارے تاثیر دواخانے میں ہر قسم کے جریان کے لیے دوا تیار کی جاتی ہے۔ اس کے استعمال سے آپ اپنی مراد پا سکتے ہیں۔ ہمارے دواخانے میں تیار ہونے والی دوا سے یمنی اور مزی کو روک کر اسے گاڑھا بنا دیتی ہے۔ ان ہربل ادویات کا استعمال جریان کی ہر قسم کے منی اور مزی کو دور کرتی ہے۔ جلد زیادہ کے لیے منی کو بڑھانے اور گاڑھا کرنے کے لیے بہترین ہربل طریقہ علاج ہے، جو شوگر کے مریض بھی قوت خاص کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، جو کثرت مباشرت اور جلد زنی کے کھوکھلے جسم میں دوبارہ جان ڈال دیتا ہے۔ اس ہربل ادویات کا شمار ہمارے پوچھ در پوچھ صدری نسخہ جات میں ہوتا ہے، اس لیے یہ ادویات صرف ہمارے تاثیر دواخانے پر ہی دستیاب ہے۔ مادہ ذات کو میں بتاتا چلوں کہ وہ پاکستان میں ہے یا دنیا کے کسی بھی ملک میں ہے، آپ بذریعہ آرڈر ادویات اور کورسز منگوا سکتے ہیں۔ پاکستان میں ہم بذریعہ VP پارسل بھیجتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ خود ہمارے کلینک پر تشریف لا کر خود طلب کر سکتے ہیں۔ پاکستان سے باہر دنیا کے ہر ملک میں ہم بذریعہ ایئر شپ بھیجتے ہیں۔ یہاں ایک خاص بات میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہماری پوری دنیا میں ہوم ڈیلیوری سروس موجود ہے، یعنی ہم پوری دنیا میں ہوم ڈیلیوری سروس فراہم کرتے ہیں۔ مطلوبہ کورس آپ کے گھر تک پہنچایا جا سکتا ہے۔ تو جی ناظرین، آج کا پروگرام جریان سے متعلق تھا، جس میں جریان کی علامات، وجوہات اور احتیاطی تدابیر بتائی گئی ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو جریان سے متعلق تمام مفید معلومات حاصل ہوئی ہوں گی۔
تو ناظرین، اگر آپ بھی جریان کے علاج کے لیے ہربل طریقہ علاج سے تیار کردہ مختلف ادویات یا کورسز خریدنا چاہتے ہیں تو دیر کیے بغیر ابھی کال کریں اور اپنا آرڈر بک کرائیں۔ جی ناظرین، آج کا پروگرام یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگلے پروگرام میں نئے ٹاپک اور نئی معلومات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب کے لیے ہمیں اجازت دیں اور اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔ پروگرام کے بارے میں یا کسی بھی قسم کی مزید معلومات کے لیے تشریف لائیں تاثیر دواخانہ، I-111 اقبال روڈ متصل ٹاڈلر اسکول نزد کمیٹی چوک راولپنڈی۔ ہمارے موبائل نمبرز ہیں 0300 955 2889، 0321 955 2889، 0334 955 2889۔ ہمارے لینڈ لائن نمبرز ہیں 051 5777 696، 051 5777 697، 051 5777 3239، 051 5530 536۔ ہمارے نمائندے سے بات کرنے کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں 0336 5777 696، 0336 5777 697، 0333 550 1390، 0323 550 1390۔ آپ ہمیں اپنا مسئلہ ای میل بھی کر سکتے ہیں۔ ہماری ای میل آئی ڈی ہے taseerdawakana@gmail.com۔ آپ ہماری ویب سائٹ بھی وزٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ ہے www.taseerdawakana.com، www.taseerlabs.com، www.taseerherbalpharma.com، www.drtaraktaseer.com۔ تاثیر دواخانہ کی آن لائن ہیلپ لائن صرف خواتین کے لیے 0331 560 7654، 0332 560 7654، 0315 5530 536، 0312 577 3239۔